अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी और आज आपसे बात करूंगा अपनी गुज़श्ता दो वीडियोस में जो मैंने मामला जो स्टोरीज़ आपके साथ शेयर की, जिसके अंदर एक ब्रॉडशीट स्कैंडल के सरबराह यानी जस्टिस रिटायर्ड शेख हसन मसीह साहब से मुतल्लिक एक स्टोरी थी और उसके साथ कुछ और अहम इशूज़ भी एक और वीडियो में आपके साथ मैंने शेयर किए थे कि अगले 20 से 25 दिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की हुकूमत के लिए कितने अहम हैं, आवाम के लिए क्या मुश्किलात और परेशानी आने वाली है। वो चीज़ें भी उनका भी कुछ थोड़ा सा फॉलो अप आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ ये चीज़ ज़रूर शेयर करना चाहूँगा कि ब्रॉडशीट स्कैंडल के तहकीकात करने से मुतल्लिक जो कायम कमीशन है जिसके सरबराह शेख अजमत सईद साहब हैं, उनकी के लिए जो हुकूमत ने तनख्वाह मुआवजा मराहत जो भी उसकी बात करें देने की मामला था वो क्या है। बहुत से दोस्तों के पैगाम आए सोशल मीडिया के ऊपर भी, बहुत से दोस्तों ने पूछा कि ऐसा मामला तो नहीं है, शेख अजमत सईद साहब तो इनकार कर रहे हैं। और उसके बाद वफाकी कबीना का इजलास हुआ, चूँकि ये मामला वफाकी कबीना के एजेंडे में शामिल था, वहाँ पर इजलास हुआ। तो उस इजलास के बाद जो एलामिया जारी किया गया और जो ब्रीफिंग दी गई वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज साहब की तरफ से, उन्होंने भी इस मामले की वजाहत की कि हुकूमत ने समरी को विड्रॉ कर लिया है, चूँकि शेख अजमत सईद साहब ने मुआवजा या तनख्वाह और मराहत लेने से उन्होंने इनकार किया है। अब इसमें हकाइक क्या है वो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें डेफिनेटली क्रिटिकल एनालिसिस करना चाहिए हर एक का, और जहाँ कोई गलत बात उसको पॉइंट आउट करना चाहिए। लेकिन जब आपके साथ हम एक स्टोरी शेयर करते हैं, बिलखुसूस एक्सक्लूसिव स्टोरी, उसके साथ बहुत सी चीज़ों की कनेक्टिविटी होती है, मालूमात की भी और दस्तावेज़ की भी। अब इतना टाइम भी नहीं होता कि हर एक दस्तावेज़ को तारीख के साथ, सिग्नेचर के साथ, हर एक लाइन को आपको दिखाया जाए या ब्रीफ किया जाए। आपको एक ओवरऑल जो उसका एक पूरी इस मामले का जो एक खुलासा होता है वो आपके साथ शेयर किया जाता है अमूमी तौर पर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये मामला है क्या। देखिए, 29 जनवरी को बाज़ाब्ता तौर के ऊपर नोटिफिकेशन जारी हुआ इस कमीशन के क़याम से मुतल्लिक, जिसकी 9 TORs थे, जिसके तहत इस कमीशन ने अपना काम 6 हफ्तों में मुकम्मल करना था। ये अलग स्टोरी है कि 6 हफ्ते कब पूरे हो रहे हैं, इनके चंद दिनों में वो अगले 2-4 दिनों में टाइम पूरा हो जाएगा, लेकिन उसने मतलूबा काम ये कमीशन नहीं कर सका। इसके ऊपर तफसीलात बाद में मैं आपके साथ किसी अलग वीडियो में शेयर करूंगा। लेकिन सरे दस्त मैं आपको बताऊं कि 29 जनवरी 2021 को नोटिफिकेशन जारी हुआ। उसके बाद अजराए का ये कहना है कि इस सारे मामले के ऊपर कबीना डिवीज़न और वजारत कानून का ऑफिस जस्टिस रिटायर्ड शेख अजमत सईद साहब के साथ राब्ते में था। मुझे जिस तरह बहुत से पैगाम मसूल हुए, मैंने दोस्तों से कहा कि शेख अजमत सईद साहब बहुत काबिल एहतराम है, और जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में भी कहा था कि शेख अजमत सईद साहब को चाहिए कि जितनी बड़े पैमाने के ऊपर उनको तनख्वाह मराद दिलवाने के लिए एफर्ट्स हो रही हैं, उन्हें माजरत करनी चाहिए, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की जो तनख्वाह होती है, जो आखिरी तनख्वाह आप ड्रॉ करते हैं, वही उनको पेंशन मिल रही है। तो उनको पेंशन एक हैंडसम 12 से 13 लाख महाना मिल रही है। तो उनको इस काज के लिए एक जो कौमी खिदमत के तौर के ऊपर उनको इस टास्क को लेना चाहिए, और उन्हें ये तनख्वाह और उसके साथ साथ मराहत नहीं लेनी चाहिए। ये मैंने सजेस्ट भी किया था। तो इसकी इवेंट्स किस तरह हुए, 29 को नोटिफिकेशन हुआ। उसके बाद 1 फरवरी को कबीना डिवीज़न को ये ख्याल आया, जब वो कंसल्ट कर रहे थे सारे इस मामले को, कि इसके अंदर तो इंक्वायरी ऑफ कमीशन एक्ट के तहत ये कमीशन बना है, ना आप तनख्वाह दे सकते हैं ना कोई मराहत है, तो अब कैसे मामला हल होगा। तो अब इस मामले को सुलझाने के लिए 2 फरवरी को कबीना डिवीज़न ने एक ख़त लिखा वजारत कानून को। वजारत कानून ने सारे मामले का जायज़ा लिया। ये तमाम तर दस्तावेज मेरे पास मौजूद हैं। 4 फरवरी 2021 को वजारत कानून ने अपनी राय दी। उन्होंने कहा जी कि वफाकी कबीना ने जो मंजूरी दी है उसके तहत आप शेख अजमत सईद साहब को 1 रुपया भी बतौर तनख्वाह मुआवजा या कोई और मराहत नहीं दे सकते। आपको जो उन्होंने ये तजवीज़ दी कि इस मसले को हल इस तरीके से किया जा सकता है कि शेख अजमत सईद साहब जो आखिरी तनख्वाह ले रहे थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज के तौर के ऊपर, उनको वही तनख्वाह जब तक ये कमीशन काम करेगा उस तनख्वाह के बराबर इनको मुआवजा माहाना बुनियादों पर दिया जाए और मराहत अलग से। अब ये काम ऐसा मुमकिन नहीं था। जाहिर सी बात है कि इसके अंदर और बहुत सी अप्रूवल दरकार थी। उसके बाद ये मामला गया 18 फरवरी को वजारत ख़जाना के पास।
وزارت خزانہ نے اس کے اوپر اپنی تفصیلی اس کے اوپر رائے دی. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے پورا بیک گراؤنڈ. اور وزارت خزانہ کے آپ دیکھیں جب بھی کوئی خطہ و کتابت ہوتی ہے اتنی جلدی, اور حکومت کو جب اسپیشلی کابینہ ڈویژن کو کسی ایک معاملے کا ادائیوں کا معاملہ ہو تو اتنی آسانی سے وہاں سے اتنی جلدی جواب نہیں آتا. 18 فروری کو وہاں سے جواب آیا. پھر اس کے بعد اس معاملے کو ٹیک اپ کیا گیا 22 فروری کو پرائم منسٹر آفس کے ساتھ. یہ خط و کتابت ہو رہی ہے سارا وہ معاملہ کہ شیخ عظمت سعید صاحب کو ہم نے یہ تنخواہ معاوضہ دینا ہے تاکہ وہ یہ کام کر سکے. اس کے بعد یہ پرائم منسٹر آفس میں ان رائٹنگ یہ پرائم منسٹر آفس کا جواب آیا 25 فروری کو. کیا وزارت خزانہ وزارت قانون کی رائے اور ان کی انپٹ کی روشنی میں کابینہ ڈویژن اس معاملے کو وفاقی کابینہ کے سامنے رولز آف بزنس کے مطابق سمری کی شکل میں باضابطہ طور کے اوپر پریزنٹ کرے, اور یس ان کو جو ان کی آخری تنخواہ تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے طور کے اوپر وہ ان کو معاوضہ اور برات الگ سے ان کو ملنی چاہیے. 25 کو یہ کابینہ ڈویژن کو یہ جواب موصول ہوا, اور پھر 26 فروری کو سیکرٹری کابینہ ڈویژن احمد نواز سکھیرہ صاحب کے دستخط سے یہ سمری وفاقی کابینہ کے لیے جمع ہوئی. اور پھر وفاقی کابینہ نے اس معاملے کا ٹیک اپ کیا منگل کے روز, اور انہوں نے کہا کہ اب اس دوران یہ میں نے سٹوری بریک کی. بہت اور جگہوں پہ بھی بعد میں بات دیگر میڈیا ٹی وی چینلز نے بھی اس کو اسٹوری کو ٹیک اپ کیا. یہ ایکسکلوسیو اسٹوری تھی, اور جو ہم نے سجیشن دی تھی, اور شیخ عظمت سعید صاحب کا ایک اچھا انیشیٹو تھا کہ انہوں نے اس ٹاسک کو سر انجام دینے کے لیے انہوں نے معذرت کی کہ مجھے نہیں چاہیے تنخواہ اور مراد, میں چونکہ انہیں سپریم کورٹ کے جج کی جو آخری تنخواہ تھی وہ بطور ایک ایز اے پینشن ان کو مل رہی ہے. تو یہ اچھا انیشیٹو ہوا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ پازیٹیولی, اور اس کے اندر کوئی میری نیگیٹیوٹی انوالو نہیں تھی, شیخ عظمت سعید صاحب بہت قابل احترام ہیں, جب اچھی انٹینشن کے ساتھ آپ معاملے کو ٹیک اپ کرتے ہیں اور اس کا اچھا رزلٹ مل جاتا ہے اور بعد میں آپ کو یو ٹرن نہیں لینا پڑتا, تو اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک سٹوری کی تھی F9 پارک سے متعلق, اس کو بھی کچھ حکومتی شخصیات نے اس کو نیگیٹو پورٹری کرنے کی کوشش کی, اس کے انٹرپریٹیشن بھی چلے گئے کہ میں نے یہ کہہ دیا, میں نے وہ کر دیا. اس سارے کام کے پیچھے 8-10 ماہ کا پوری ایک ایکسرسائز کی گئی تھی, اداروں کی خدمات لی گئی تھی, لاکھوں روپے خرچ کیے گئے تھے اس کی اسٹڈی کے اوپر, پورا پلان بنا تھا. تو وہ ایک اصولی طور کے اوپر ایک ڈیسائیڈڈ تھا وہ معاملہ کہ ہم نے F9 پارک کی جگہ کو گروی رکھ کے ہم نے 500 سے 600 روپے قرض لینا ہے. اس کی ویلیوشن کروائی گئی تھی, اس کو ٹیک اپ کیا, لوگوں کے سینٹیمنٹس تھے, سوشل میڈیا نے اس کے اوپر بہت زیادہ ریئیکٹ کیا, اور الٹیمیٹلی پرائم منسٹر عمران خان نے بھی کابینہ ڈویژن جب وہ معاملہ ٹیک اپ ہوا تو انہوں نے برمی کا اظہار کیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا جس جگہ سے لوگوں کی ایموشنل اٹیچمنٹ ہے تو آپ اس کو کیوں آپ نے اس کے اندر آپ نے کوٹ کیا, اگر یہ علامتی طور کے اوپر ہی اس کو گروی رکھنا ہے تو پھر آپ پرائم منسٹر آفس کو کیوں نہیں گروی رکھ دیتے. یہ وہ ڈسکشن ہوئی تھی. تو الٹیمیٹلی اس وقت اس تجویز کو جو وزارت خزانہ کی طرف سے باضابطہ سمری کی شکل میں آئی تھی اس کو بھی الٹیمیٹلی جب کابینہ نے ریجیکٹ کیا تو وہ معاملہ بھی وہ جو وزارت خزانہ کا اور کچھ اور اداروں کا جو فیصلہ تھا وہ الٹیمیٹلی امپلیمنٹ نہ ہو سکا, اور آگے چل کے حکومت کو کچھ عرصے بعد جب سبکی ہوتی تو پھر آپ کو یو ٹرن لینا پڑتا, تو اس سے بہتر تھا کہ وہ آپ نے اس جگہ کے اوپر اس معاملے کو اسکریپ کر دیا. تو ایک تو یہ معاملہ تھا جس کی وضاحت ضروری تھی جو جسٹس شیخ عظمت سعید صاحب سے متعلق تھا کہ کس طریقے سے 1 فروری سے لے کے 26 فروری کے درمیان کس لیول پر خط و کتابت ہوئی, کانسنٹ ملی, اپروولز ہوئیں, وے آؤٹ ملا, قانونی رائے لی گئی, وزارت خزانہ کی انپٹ آئی. تو الٹیمیٹلی اس کے پیچھے کچھ محرکات تھے جس کی وجہ سے سب کچھ ہوا. لیکن جب اس کو ٹیک اپ کیا گیا میڈیا میں, کیونکہ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ اس معاملے کو سمری کو سرکولیشن کے ذریعے اپروو کرایا جائے گا جس سے کسی کو کان و کان خبر نہیں ہوگی, وہ تو سمری سرکولیشن کی بجائے کابینہ کے ایجنڈے میں آئی, اجلاس میں آئی, ڈسکشن میں آئی. ہم نے بھی اس کو بریک کیا اور الٹیمیٹلی یہ معاملہ اچھے انداز میں میرے خیال میں ریزالو ہو گیا. اس کے ساتھ ایک اور ویڈیو جو پچھلے 2 دن میں نے کی اور ہم نے بتایا تھا کہ حکومت بہت بڑے کچھ سٹیپس لینے جا رہی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ترمیمی بل, اس کی جس طریقے سے اٹانومی اس کو ہم دینے جا رہے ہیں, اپروو ہو گیا. IMF کی کنڈیشن تھی. اس کے بعد ہم نے کہا کہ 100 روپے سے زائد کی جو انکم ٹیکس ایگزمپشن ہیں وڈرا ہونے جا رہی ہیں, وہ اپروول ہو چکی ہے, اور سینٹ میں حفیظ شیخ صاحب وہ بل پریزنٹ کر چکے ہیں. گزشتہ روز شاید کچھ وقت کی قلت تھی کہ اس کے اوپر انہوں نے مزید اس پہ کارروائی نہیں ہوئی, لیکن اس کے اوپر اب آنے والے دنوں میں مزید کارروائی ہوگی جو کہ IMF کی کنڈیشن ہے. اس کے بعد مہنگائی کے طوفان کی بات کی تھی. بجلی کے نرخوں میں اضافہ ہونے جا رہا ہے جو گزشتہ نومبر 2019 سے جون 2021 تک پینڈنگ تھا.
اسی سیٹ کے اندر وہ معاملہ آیا، انہوں نے اس کو آئندہ اجلاس تک مؤخر کیا، لیکن اب وہ بھی عوام پر منتقل کیا جائے گا۔ تو یہ وہ سارے تناظر تھا۔ میں نے کہا کوئی نئی چیز کرنے سے پہلے پچھلے 2 دن کی جو ایک سمری تھی، جو کچھ ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا تھا، پہلے وہ آپ کے ساتھ بیان کیا جائے، اور کل انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایکسکلوسیو سٹوری کے ساتھ اور کچھ پولیٹیکل سچویشن کے اوپر بھی بات ہوگی، اور ایکسکلوسیو سٹوریز کے ساتھ کچھ مزید معلومات بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ اپنا رکھیے گا خیال، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔